अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की हमशीरा फरियाल तालपुर के हवाले से खबर देता चलूं कि फरियाल तालपुर साहिबा की गुज़श्ता रात तबीयत नासाज हुई थी और नेब की टीम, क्योंकि वो नेब की कस्टडी में है, हाउस अरेस्ट हैं, जरदारी हाउस में वो अरेस्ट हैं और वो नज़रबंद है। तो उनकी गुज़श्ता रात अचानक तबीयत ख़राब हुई और उनको अटैक हुआ है। एक तो अटैक हुआ है दिल का और दूसरा उनको डायरिया हुआ था। तो उनकी नेब की टीम जो है उनको गुज़श्ता दिन सुबह 5 बजे अस्पताल ले आई और पोली क्लिनिक इस्लामाबाद की जो अस्पताल है सरकारी, वहाँ पर उनको एडमिट किया गया। फर्स्ट एड दी गई और डॉक्टरों ने जब मुआयना किया, उनका चेकअप किया तो उनका सीरियस मामला था। तो आज फिर एहतसाब अदालत में उनकी पेशी भी थी और उनका रिमांड, जुडिशल रिमांड लिया जाना था। एहतसाब अदालत के जज ने जब फरियाल तालपुर के लिए पूछा कि वो क्यों नहीं आई, तो उनको बताया गया कि उनकी तबीयत अचानक नासाज हुई है और उनको पोली क्लिनिक हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। घर से नज़रबंद हैं घर से और वहाँ मुंतकिल किया गया है, वो ज़ेरे इलाज हैं। तो उस वक़्त अदालत ने, एहतसाब अदालत ने फिर उनको 19 अगस्त तक जुडिशल रिमांड पर जेल मुंतकिल करने का हुक्म जारी किया है। अदालती हुक्म के बाद अजीब सूरत हाल ये नज़र आई कि एक तो अडियाला जेल के जो अहलकार हैं, हुकाम हैं, वो फरियाल तालपुर को लेने के लिए हस्पताल पहुंच गए और फिर नेब की टीम जिनकी कस्टडी में है फरियाल तालपुर, वो भी अस्पताल में मौजूद थी और अडियाला जेल इंतज़ामिया चाह रही थी कि अदालती हुक्म पर अमल दरामद कराया जाए और फरियाल तालपुर को अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए। लेकिन डॉक्टर्स जो हैं वो इजाज़त नहीं दे रहे थे। नेब की टीम भी वहाँ पर मौजूद थी। नेब की टीम, हमारी इतलात ये हैं कि नेब की टीम का ये कहना था कि पहले हस्पताल से उनको शिफ्ट किया जाए घर की तरफ और वहाँ से फिर अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए और अडियाला जेल की इंतज़ामिया के हवाले किया जाए। इस कशमकश की सूरत हाल में फिर बिलावल भुट्टो जरदारी को जब ये इतला मिली तो वो पार्लियामेंट हाउस में थे, कौमी असम्बली के इजलास में भी थे और वहाँ से फिर वो फौरी तौर पर अपने दोनों बहनों के साथ, आसफा और बख्तावर के साथ, फिर पोली क्लिनिक हॉस्पिटल पहुँचे। तकरीबन कोई सिपहर 3:30 पौने 4 बजे बिलावल भुट्टो जरदारी पोली क्लिनिक हॉस्पिटल पहुँचे और 7 बजे तक वो अस्पताल में रहे हैं फरियाल तालपुर के साथ। तकरीबन 3 घंटे से ज़ायद वक्त जो है बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी बहनों के हमरा अपनी पुफ्फों के साथ अस्पताल में गुजारा है। पीपल्स पार्टी के जो मरकजी रहनुमा हैं, नैयर बुखारी, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, चौधरी मंजूर और दीगर जो हैं, वो भी वहाँ पर पहुँचे थे। तकरीबन 1 दर्जन से ज़ायद पीपल्स पार्टी के जो मरकजी रहनुमा हैं वो भी अस्पताल में पहुँच गए और उन्होंने डेरे डाल दिए अस्पताल में। इंतज़ामिया के साथ मुसलसल राबते की कोशिश की जा रही थी कमिश्नर इस्लामाबाद से और दीगर जो इंतज़ाम मुतल्लिका जो हुकाम है, राजा परवेज़ अशरफ भी मौजूद थे। राजा परवेज़ अशरफ ने भी कोशिश की मुतल्लिका हुकाम से बात करने की, नैयर बुखारी ने कोशिश की और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने कोशिश की। फरियाल तालपुर के जो वकील हैं फारूक एच नायक, वो भी वहाँ पर मौजूद थे और डॉक्टर्स ने जो चेकअप किया था, मुआयना किया था, जो उनकी रिपोर्ट्स थी फरियाल तालपुर की, वो भी नेब हुकाम को और जेल इंतज़ामिया को दिखाई गई कि ये डॉक्टर्स ने सीरियस कंडीशन करार दी है और वो इजाज़त नहीं दे रहे कि इस कंडीशन में फरियाल तालपुर को जेल मुंतकिल नहीं किया जा सकता, ये रिस्की है। 1-2 दिन जब तक उनकी सेहत बहाल न हो तब तक उनको जेल मुंतकिल न किया जाए, ये डॉक्टर्स ने लिख कर दिया। तमाम डॉक्टर्स ने जो मुतल्लिका थे, जो जिनकी ज़ेरे निगरानी पेशेंट थे यानी फरियाल तालपुर थी, उन तमाम डॉक्टर्स ने लिख कर दिया है, टेस्टें दिखाई हैं। लेकिन इंतज़ामिया का ज़बरदस्ती इंतज़ामिया जो है उनको जेल मुंतकिल करना चाह रही थी। तो बिलावल भुट्टो जरदारी पहुंच गए और पीपल्स पार्टी के दीगर रहनुमा भी पहुंच गए इंतज़ामिया के साथ, नेब हुकाम के साथ और जेल इंतज़ामिया के साथ, इस्लामाबाद इंतज़ामिया के साथ भी। उनके मुसलसल कोई तकरीबन 4 से 5 घंटे तक मुज़ाकरात चलते रहे हैं। उनको कायल करने की कोशिश की जा रही थी और उनको दरख्वास्त की जा रही थी
کہ پیپلز پارٹی کو کسی قسم کا اعتراض نہیں ہے، کیونکہ عدالتی حکم ہے اور عدالتی حکم پر عمل درآمد کرانا انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، نیب کی بھی ذمہ داری ہے، جیل انتظامیہ کے بھی، اسلام آباد انتظامیہ کی بھی۔ تو اس میں ہم رکاوٹ نہیں بنیں گے، نہ بننا چاہتے ہیں، نہ ہمیں کوئی اعتراض ہے اس پر کہ جیل منتقل کیوں کیا جا رہا ہے فریال تالپور کو، لیکن اس وقت ان کی کنڈیشن ایسی نہیں ہے کہ ان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے۔ ان کو اس ہسپتال میں ابھی علاج کی ضرورت ہے، اور ڈاکٹرز بتا رہے ہیں کہ ان کی کنڈیشن سیریس ہے، معاملہ سیریس ہے۔ تو اس کے بعد ان کے درمیان میں مذاکرات چل رہے تھے، تو مصطفیٰ نواز کھوکھر اور چودھری منظور باہر آئے، ہم بھی وہاں پر پہنچے، کیونکہ میڈیا کو بھی بلا لیا تھا پیپلز پارٹی نے، اور پیپلز پارٹی کی طرف سے یہی اطلاع دی گئی میڈیا کو کہ نیب حکام اور جیل انتظامیہ ان کے پیپلز پارٹی کے ساتھ اس وقت مذاکرات چل رہے ہیں۔ وہ زبردستی فریال تالپور کو جیل منتقل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ عدالتی احکامات ہیں۔ 19 اگست تک عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر ان کو جیل منتقل کرنے کا حکم دیا ہے، تو زبردستی ان کو جیل منتقل کیا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کے درخواست کے باوجود اور ڈاکٹرز کے مشورے کے باوجود کوشش کی جا رہی ہے۔ تو میڈیا کو اس طرح کی اطلاع جب دی گئی تو تمام میڈیا جو ہے وہاں پر پہنچ گیا، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری کی بھی اطلاع دی گئی کہ وہ بھی پہنچ گئے ہیں اسپتال۔ میں پارلیمنٹ ہاؤس میں تھا تو میں بھی وہاں سے چل پڑا، پھر پولی کلینک ہسپتال پہنچا، اور تقریباً 7 بجے تک پیپلز پارٹی کے جو مختلف رہنما ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکھر اور چودھری منظور، پلوشا خان، یہ پہلے آئے اور انہوں نے میڈیا کو آ کر آگاہ کیا کہ انتظامیہ کے ساتھ ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں، اور ان کو ہم نے درخواست کی ہے کہ اس کنڈیشن میں فریال تالپور کو جیل منتقل نہ کیا جائے، 1-2 دن آرام کے لیے اور علاج کے لیے ان کو ہسپتال میں رکھنا ضروری ہے۔ تو ہسپتال کو سب جیل قرار دیا جائے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ نیب کی ٹیم یا جیل حکام جو ہیں، جیل کی ٹیم جو ہے، اڈیالہ جیل کی ٹیم جو ہے یہاں پر موجود رہے، ان کی زیر نگرانی جو ہے ان کا علاج چلنا چاہیے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ان کو ہسپتال سے جیل منتقل نہ کیا جائے، کیونکہ جیل میں جائیں گی تو ان کا علاج ڈسٹرب ہوگا، اور ان کی کنڈیشن اس وقت، ان کو اٹیک ہوا ہے، ڈائریا ہے، ان کی طبیعت بحال نہیں ہوئی، اسی لیے ان کو منتقل نہ کیا جائے۔ یہ درخواست کی ہے ہم نے، لیکن انتظامیہ ابھی تک مان نہیں رہی۔ یہ مصطفیٰ نواز کھوکھر اور چودھری منظور نے آ کر بتایا، میڈیا کو بریف کیا، اور اس کے بعد پھر وہ ان کے چہرے جو جب میں دیکھ رہا تھا کہ بہت ہی پریشان اور ڈسٹرب لگ رہے تھے، بہت ہی ان کا چہرے بتا رہے تھے کہ بہت دکھی ہیں، کیونکہ شاید کنڈیشن، کیونکہ ہم تو اندر نہیں گئے تھے فریال تالپور صاحبہ کی طبیعت دیکھنے یا تباہ پرسی کرنے، لیکن ان کے چہرے بتا رہے تھے کہ معاملہ سیریس ہے۔ پریشانی پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے چہرے سے واضح تھی۔ یہ چلے گئے، اس کے بعد راجہ پرویز اشرف، مصطفیٰ نواز کھوکھر، فیصل کریم کنڈی، چودھری منظور اور دیگر جو ہیں، پلوشا خان، یہ دوبارہ آئے۔ راجہ پرویز اشرف نے پھر سے میڈیا کو سے ٹاک کی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم میڈیا کے سامنے اپنا کیس پیش کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ حکومت اور انتظامیہ مان نہیں رہی، اور وہ زبردستی فریال تالپور کو اس بیماری کی، اس سیریس حالت میں، طبیعت کی ناسازی کی حالت میں ان کو ہسپتال سے جیل منتقل کرنا چاہتے ہیں، اور ہماری بات نہیں مانی جا رہی، درخواست بھی نہیں مانی جا رہی۔ ڈاکٹرز نے لکھ کر دیا ہے، حالانکہ ڈاکٹرز پر پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگوں کو یہ خدشہ تھا کہ ڈاکٹرز پر پریشر آئے گا تو ڈاکٹرز شاید ہسپتال منتقل کرنے کا لکھ کر دیں گے، ہسپتال سے جیل منتقل کرنے کے لیے اجازت دے دیں گے، لیکن ڈاکٹرز نے پیشنٹ کی کنڈیشن ایسی دیکھی شاید، جس کی وجہ سے انہوں نے کوئی پریشر، کوئی دباؤ شاید قبول نہیں کیا، یا ہو سکتا ہے دباؤ نہ ہو، لیکن پیپلز پارٹی کے بہت سارے رہنما جو ہیں یہ سمجھ رہے تھے کہ ان پر پریشر بھی ہوگا، لیکن انہوں نے پیشنٹ کی کنڈیشن کو دیکھ کر یہ فیصلہ کیا کہ لکھ کر دیا کہ پیشنٹ کو جیل منتقل نہ کیا جائے، پیشنٹ کو ہسپتال میں رہنے کی ضرورت ہے، ان کو علاج کی ضرورت ہے اس وقت، لیکن حکومت نہیں مان رہی، انتظامیہ نہیں مان رہی، تو ہم اپنا کیس میڈیا کے سامنے پیش کرنے آئے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف کا یہ کہنا تھا کہ میڈیا گواہ رہے کہ اگر جیل منتقل کیا گیا فریال تالپور کو، اور ان کو اللہ نہ کرے کوئی
طبیعت بگڑی یا کچھ ہوا تو پھر ذمہ داری حکومت پر عائد ہوگی، یہ واضح کرنے آئے پیپلز پارٹی کے رہنما۔ اس کے بعد وہ بھی چلے گئے، ان کے چہرے بھی پریشانی بالکل نظر آ رہی تھی۔ اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری آئے اور ان کے ساتھ اپنی دو بہنیں بھی تھی، دونوں کے ساتھ انہوں نے میڈیا ٹاک کی اور میڈیا کو بریف کیا، یہی بات کی جو پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے کی۔ لیکن بلاول بھٹو تقریباً 7 بجے نکلے اور تب تک یہ معاملات طے ہو گئے کہ فریال تالپور کو منتقل نہیں کیا جائے گا جب تک ان کی طبیعت جو ہے بحال نہیں ہوتی۔ تو اب پولی کلینک ہسپتال کو سب جیل قرار دے دیا گیا ہے اور اڈیالہ جیل کا جو عملہ ہے، جو اسٹاف ہے، وہ وہاں پر ان کو تعینات کر دیا گیا ہے پولی کلینک میں فریال تالپور کی نگرانی کے لیے، زیر علاج ہے وہ۔ تو اس کے بعد بہرحال بلاول بھٹو زرداری چلے گئے اور ہمیں بھی اطلاع ملی کہ ان کو باضابطہ طور پر فریال تالپور کو ایڈمٹ کر لیا گیا ہے۔ تو فریال تالپور کو آج ہسپتال میں یعنی ان کو ہسپتال کو سب جیل قرار دے کر سب جیل ڈکلیئر کر کے ان کو ہسپتال میں ہی رکھا گیا ہے جب تک ان کی طبیعت بحال نہیں ہوتی۔